بسم الله الرحمن الرحيم صالحين میں زمین کا وارث صالحین کو بناتا ہوں. جمع ہے مرد صالح, یہ نہیں کہا مومن, یہ نہیں کہا مسلم. صالح, صالح کو ڈکشنری میں دیکھیے, صالح ہے کیا؟ صالح ایک صفت ہے انسان دوستی کی, کیسا انسان جس کے دل میں خوف رب ہو اور بندوں سے محبت ہو. امام کا لقب کیا ہے؟ یا ابا صالح المہدی, کنیت و لقب مولا کا ابا صالح. تو ہمیں صالحین کائنات کو جمع کرنا ہے, جب آپ جمع کریں گے تو ظہور امام ہو جائے گا. حکومت کرنے کا حق بندے صالح کو ہے. اب یہ فرق نہیں پڑتا وہ صالح شیعہ ہو, وہ صالح سنی ہو, وہ صالح کرسچن ہو, وہ صالح یہودی ہو. اچھے یہودی بھی ہیں, اچھے کرسچن بھی ہیں. آج بھی کرسچنز میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو زائنس کے خلاف ہیں, جن میں خوف خدا ہے, یعنی واقعا وہ دین حضرت عیسیٰ پر عمل کر رہے ہیں. ان کے یہاں بھی حلال و حرام ہے. یہودیوں کا ذبیحہ اور ہمارا ذبیحہ بالکل سیم ہے. ان کے یہاں بھی ایسے دیندار لوگ موجود ہیں جو انسان دشمن نہیں. تو ہمیں صالحین کو جمع کرنا ہے. جس معاشرے میں آپ رہ رہے ہیں, اور آپ کرسچن سے تو بہت دور ہیں, لیکن آپ کا معاشرہ شیعہ اور سنی معاشرہ ہے, تو کوشش کریں کہ اپنے اجتماعات میں ان لوگوں کو جمع کریں جو صالح ہوں, جن کے دل میں بندگان خدا سے محبت ہو اور خدا سے محبت ہو, جن کے دل میں خوف پروردگار عالم ہو, جو کسی کو نقصان دینا پسند نہ کریں. اگر انسانیت کی محبت ہوگی تو یہ محبت آٹومیٹیکلی اس کے دل میں حسین کی محبت کو پیدا کرے گا. اگر انسانیت کی محبت ہوگی آٹومیٹیکلی یہ ظالم سے نفرت کرے گا اور یزید سے بھی نفرت کرے گا, کیونکہ عبد صالح آئے. ہمیں صالحین کائنات کو اپنے دوستوں میں ان کو بٹھائیے جو صالح ہوں, اپنے بزنس میں ان کو بٹھائیے جو صالح ہوں, یہاں تک اہل سنت میں وہ دوست بنائیے جو کیا ہوں, عبد صالح ہو. جب صالحین کائنات جمع ہو جائیں گے تو پھر امام زمانہ کا ظہور بھی قریب ہو جائے گا.